بسم الله الرحمن الرحيم. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى في موضع آخر: فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. أما بعد، محترم حاضرين الجمعة، بزرگوں، نوجوان دوستو، پیارے بچوں، اسلامی ماں اور بہنوں، ہر قسم کی تعریف، کبریائی اور بڑائی اسی ایک اللہ رب العالمین کے لیے لائق و سزاوار ہے جو اس ساری کائنات کا خالق، مالک، مدبر اور احکم الحاکمین ہے. اسی اللہ رب العالمین کا بے انتہا شکر و احسان ہے کہ جس نے ہماری رشد و ہدایت اور کامیابی کے لیے انبیاء اور رسولوں کو بھیجتا رہا. اللہ کے تمام انبیاء اور رسولوں پر اور خصوصاً نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار درود و سلام نازل ہو. حاضرین جمعہ، آج کا موضوع خطابت ہے: ہم کیسے مومن ہیں؟ دراصل آج کے اس پرفتن دور میں ہر آدمی یہ دعویٰ کرنے لگا ہے کہ وہ پکا مومن ہے، وہی ایمان کا ٹھیکے دار ہے. جبکہ اگر ہم تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں، صحابہ اکرام کے ایمان کو ہمارے ایمان کے ساتھ اگر کمپیئر کرتے ہیں تو ہمیں زمین آسمان کا فرق نظر آتا ہے. صحابہ اکرام کا وہ ایمان جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آئیڈیل اور نمونہ قرار دیا، اہل کتاب کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیتے ہوئے کہا: فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا. سورہ بقرہ آیت نمبر 137 کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر یہ لوگ، یعنی یہ اہل کتاب، یہ یہود و نصارہ، اگر ایمان لے آتے، مَا آمَنْتُمْ بِهِ، جیسے تم ایمان لے آئے ہو ویسا، یعنی اے صحابہ اکرام، جیسے تم ایمان لے آئے ہو ویسا ایمان اگر یہ لوگ لے آتے، فقاد اہتدو، تو یہ ہدایت پا لیتے، یہ ہدایت یافتہ ہو جاتے. آخر وہ ایمان کیسا تھا کہ جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آئیڈیل بنا دیا، نمونہ قرار دے دیا؟ جبکہ ہم دیکھتے ہیں ایمان لانے سے پہلے یہی صحابہ اکرام جو اسلام نہیں لائے تھے، ایمان نہیں لائے تھے، جاہلیت کے دور میں زندگی گزار رہے تھے، جو ہر قسم کی برائیوں کا وہاں چلن تھا،
بچیوں کو زندہ درگور کیا جاتا تھا، شراب کھلے عام پی جاتی تھی، کعبۃ اللہ کا ننگا طواف کیا جاتا تھا، قافلوں کو لوٹ لیا جاتا تھا، پڑوسیوں کو ستایا جاتا تھا، کمزور و مجبوروں پر ظلم کے پہاڑ توڑے جاتے تھے۔ یہ سارے لوگ اسی معاشرے میں پنپنے والے ہیں، اسی معاشرے میں بڑھنے والے ہیں، لیکن اسلام کی روشنی جب انہیں ملتی ہے، ہدایت انہیں ملتی ہے، تو پھر وہ بالکل اپنے آپ کو بدل ڈالتے ہیں، ایسا بدل دیتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے ایمان کو نمونہ قرار دیا، ایسا ایمان کہ ان کی نصرت اور مدد کے لیے فرشتے آسمان سے نازل ہوتے ہیں، ایسا ایمان کہ جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا ہی کے اندر رضا مندی کی سرٹیفکیٹ دیتا ہے، رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ کہہ دیتا ہے، ایسا ایمان کہ جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا ہی کے اندر جنتوں کی خوشخبریاں سنا دیتا ہے، ایسا ایمان کہ جس کے بارے میں خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آنے والے صحابی کے بارے میں کہتے کہ اب جو شخص آ رہا ہے وہ جنتی ہے، وہ شخص جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایمان و اسلام کے بارے میں سوال کرتا ہے، واپس جب اسے جواب مل جاتا ہے، واپس جاتے ہوئے یہ کہتا ہے کہ اللہ کی قسم میں اس میں نہ کمی کروں گا نہ اس میں زیادتی کروں گا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں جسے دیکھنا ہو جنتی کو اسے دیکھ لو، یہ جنتی جا رہا ہے۔ یہ وہ لوگ تھے، ان کا وہ ایمان تھا کہ وہ چیزیں جو ان کے دور میں دور جاہلیت میں حلال تھی، جب اسلام نے اسے حرام کر دیا، مثال کے طور پر شراب کو لے لیں، جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے شراب کی حرمت نازل کر دی تو مدینہ کی گلیوں میں شراب بہنا شروع ہو جاتی ہے، پیٹ کے اندر جو حصہ شراب کا بچا ہوا تھا ہاتھ ڈال کر اسے نکال کر قے کر دیتے ہیں، یہ ایمان تھا۔ آج ہمارا ایمان کیسا ہے؟ ہم کھاتے ہوئے ہماری زبان کی لذتیں ایسی ہے کہ ہم ہاتھ میں پکڑ کر بھی جانتے ہیں کہ اس کے اندر حلال مکس ہے، اس کے اندر حرام ملا ہوا ہے، اس کے اندر ایسے کوڈ ملے ہوئے ہیں جو بالکل علانیہ طور پر حرام پر دلالت کرتے ہیں، اس کے باوجود ہمیں وہ لذت اس کو کھانے سے نہیں روکتی ہے۔ وہ صحابہ اکرام تھے، وہ ان کا ایمان تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ کہتے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ ہمیں حکم دیں سمندر میں چھلانگ لگانے کا تو ہم اس میں بھی چھلانگ لگا دیں گے۔ اور وہ ایسا ایمان تھا، وہ ایسا ایمان تھا کہ نبی کے جان کے دشمن نبی کے لیے اپنی جانوں کو قربان کرنے والے بن جاتے ہیں۔ اور ایمان لانے کے بعد جتنی تکالیف ان کو آئی تھی، دنیا میں اس سے پہلے نہ کسی کو ایسی تکالیف آئی، نہ اس کے بعد شاید کسی کو ایسی تکالیف آئی ہوں۔ ایمان لانے کے بعد آسمان نے ایسا منظر نہیں دیکھا، ایمان لانے والوں پر مختلف قسم کے پہاڑ مصیبتوں کے توڑے گئے، مختلف قسم کی اذیتیں دی گئی، بڑی بڑی اذیتیں ان کے ایمان کے سامنے ریزہ ریزہ ہو جاتی تھی، وہ ان کے ایمان کو ہلا نہیں سکتی تھی، ان کے ایمان میں ڈگمگاہٹ نہیں پیدا کرتی تھی۔ وہ ایسا ایمان تھا کہ جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نمونہ بنا دیا اور کہا کہ تم ایسا ایمان لے آؤ گے تو ہدایت پاؤ گے۔ اب ہمیں سوچنا ہے کہ ہمارا ایمان کیسا ہے۔ ہم بھی دعوے دار ہیں، ہم مومن ہیں، ہم بھی دعوے دار ہیں کہ ہم مومن ہیں، ہم ایمان کے ٹھیکے دار ہیں، ہمارے علاوہ کتاب اللہ کو کوئی ہاتھ نہیں لگائے گا، ہمارے علاوہ کتاب اللہ کو کوئی چھو نہیں سکتا ہے، ہمارے علاوہ کوئی مسجد میں داخل نہیں ہو سکتا ہے، یہ مسجدیں ویران ہیں، یہ مسجدیں غیر آباد ہوتی جا رہی ہیں، پھر ہم کیسے مومن ہیں؟ ہم مومن ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، نماز کی اگر مثال لے لی جائے تو یہ مسجدیں کل قیامت کے دن اللہ کے پاس شکایت کریں گی اور کہیں گی کہ رب العالمین، مسجدوں کے نام پر چندہ جمع کیا جاتا تھا، مسجدوں کو سجایا جاتا تھا، مسجدوں کو ڈیکوریٹ کیا جاتا تھا، لیکن مسجدوں کو آباد کرنے کے لیے نہیں، مسجدوں پر فخر کرنے کے لیے، مسجدوں کو آباد نہیں کیا جاتا تھا، یہ دیواریں ویرانی کا شکوہ کریں گی، قرآن مجید اللہ سے شکوہ کرے گا کہ پروردگار انہوں نے مجھے چھوڑ دیا تھا۔ آج ہم قرآن کب پڑھتے ہیں؟ قرآن کب پڑھتے ہیں؟ کون سا دن ہے ہمارے قرآن پڑھنے کا؟ کسی کی وفات پر، یا پھر لیلۃ القدر کے نام پر، یا پھر کوئی ایک خاص دن مقرر کر کے، یا بہت سے لوگ ایسے بھی ہوں گے الا ماشاءاللہ جو جمعہ کے دن کوئی سورہ کہف پڑھ لے، ورنہ تو کتنوں کو ایسی بھی توفیق نہیں ہوتی ہے۔ پھر بھی ہم دعوے دار ہیں کہ ہم ٹھیکے دار ہیں، ایمان ہماری جائیداد ہے۔ وعدہ خلافی، جھوٹ، دھوکہ دہی، الزام تراشی، ملاوٹ، یہ ساری چیزیں ہماری علامت ثانیہ بن چکی ہیں، اس کے باوجود بھی ہم دعوے دار ہیں کہ ہم مومن ہیں۔ حرام کمائی کے سارے راستوں کو حلال کرنے کے لیے مختلف علماء سے فتوے پوچھتے اسی چکر میں اپنی ساری زندگی گزار دیتے ہیں کہ تاکہ کہیں سے نہ کہیں سے کوئی ایک راستہ نکل جائے، اس حرام کو ہم اپنے لیے حلال کر لیں۔
جہیز اور دیگر رسم و رواج کے نام پر ہم نے نکاح کو مشکل سے مشکل بنا دیا، اسراف اور فضول خرچی کے طور پر ہم نے اپنی جھوٹی شان کے بلند منارے تعمیر کرنا چاہا، اور اسراف اور فضول خرچی کی ساری حدوں کو ہم نے پھلان دیا۔ وراثت میں حقداروں کے حق کو محروم کر کے ہم اپنی جائیداد کو بڑھانا چاہا، لیکن یہ جائیداد کب تک رہے گی؟ جب تک کہ انسان رہے، پھر اس کے بعد اسے بھی تو اسے چھوڑ کر ہی جانا ہے۔ اس کے باوجود ہم دعوے دار ہیں کہ ہم مومن ہیں۔ مال و دولت کے نشے نے ہمارے ساری رشتہ داریوں کو پارا پارا کر دیا، بھائی کو بھائی سے جدا کر دیا، بھائی کو بہن سے جدا کر دیا، باپ کو بیٹے سے جدا کر دیا۔ یہ صرف اور صرف مال و دولت کا نشہ ہے، پھر بھی اس کے باوجود ہم دعوے دار ہیں کہ ہم مومن ہیں۔ زبان کی لذتوں نے ہمیں حرام کھانے سے نہیں روکا، زبان کی لذت نے ہمیں حرام میں ملوث کرتا چلا گیا اور ہم کرتے چلے گئے۔ ہم حرام کو بڑی آسانی کے ساتھ، بڑی لذتوں کے ساتھ کھاتے چلے گئے۔ کتنے ایسے پروڈکٹس ہیں جسے ہم جانتے ہیں، کتنی ایسی ہوٹلیں ہیں جسے ہم جانتے ہیں کہ یہ یہودی کی ہوٹل ہے، یہاں پر حرام ملاوا ہوتا ہے، اس کے باوجود ہم وہاں جاتے ہیں، ہم اپنے طور پر جاتے ہیں، کسی کے بلانے پر جاتے ہیں، اپنے بچوں کی خواہش کی تکمیل کے طور پر ہم جاتے ہیں اور ان سے وہاں سے ہم لذت حاصل کرتے ہیں۔ گویا کہ حرام خوری نے ہمارے اندر کا ایمان گروی رکھ دیا ہے، ہم حرام کو اپنانے کے طور پر ہم نے ایمان کو چھوڑ دیا، ایمان کو بھلا دیا ہے۔ اس کے باوجود بھی ہم دعوے دار ہیں کہ ہم ایمان والے ہیں، جبکہ قرآن و حدیث ہمیں ایمان کے بہت سے تقاضے بتلاتا ہے۔ جب تک ان تقاضوں کو پورا نہ کیا جائے، جب تک ان تقاضوں پر عمل پیرا نہ ہو، اس وقت تک بزبان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول کی زبانی، وہ آدمی اپنے آپ کو مومن نہیں کہہ سکتا، وہ آدمی اپنے آپ کو مومن نہیں کہہ سکتا جو ایمان کے ان تقاضوں کو پورا نہ کرے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف انداز میں اس کے ایمان کی نفی کر دی، کہا واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، تین تین مرتبہ قسم کھا کر آپ کہتے ہیں اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے۔ دوسرے مقام پر آپ کہتے ہیں لا یؤمن احدکم، تم میں کا کوئی آدمی مومن نہیں ہو سکتا، تو کہیں کہتے ہیں لیس المؤمن، وہ آدمی مومن نہیں ہے۔ اس کی تفصیل آگے آ رہی ہے، وہ مومن نہیں ہے، وہ مومن نہیں ہے۔ کون مومن نہیں ہے؟ جو ایمان کے تقاضوں کو پورا نہ کرے۔ ایمان کے جو تقاضے بھی بیان کیے جانے والے ہیں، ان تقاضوں کو پورا نہ کرنے والا اپنے آپ کو مومن نہ کہے، اللہ کے رسول کی زبانی، وہ مومن نہیں ہے۔ آئیے ہم سب سے پہلے قرآن کے اندر ویسے تو بے شمار عملی تقاضے بیان کیے گئے ہیں، چند تقاضوں کا میں تذکرہ کرتا ہوں وقت کی قلت کی وجہ سے۔ سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل ایمان سے مخاطب ہو کر کہا، قرآن مجید میں آپ دیکھ لیں جہاں کہیں بھی اہل ایمان کا تذکرہ آیا، یا ایھا الذین آمنوا، وہ اے وہ لوگوں جنہوں نے ایمان لے آیا، یا وہ لوگ جو ایمان کے دعوے دار ہیں، وہ لوگ جو اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ وہ ایمان کے ٹھیکے دار ہیں، اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو۔ اللہ تعالیٰ کافروں کو نہیں کہہ رہا ہے، فاسقوں کو نہیں کہہ رہا ہے، گنہگاروں کو نہیں کہہ رہا ہے، کس سے کہہ رہا ہے؟ ایمان والوں سے کہہ رہا، اتقوا اللہ حق تقاتہ، اللہ سے ڈرو ویسے جیسے اس سے ڈرنے کا حق ہے۔ تنہائی میں ہو، لوگوں کے سامنے ہو، دن کے اجالے میں ہو، رات کے اندھیرے میں ہو، جہاں کہیں بھی رہو اللہ سے ڈرتے رہو۔ پھر اس کے بعد دوسرا حکم اہل ایمان کے لیے ملتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ والرسول ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الاخر۔ سورہ نساء کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا آیت نمبر 59 کے اندر، اے لوگوں جو ایمان لے آئے ہو، ایمان لانے والوں سے ہی مخاطب ہے اللہ تبارک و تعالی، اے لوگوں جو ایمان لے آئے ہو، کہتے ہو کہ ہم مومن ہیں، تو اطیعوا اللہ، اللہ کی اطاعت کرو، وہ اطیعوا الرسول، رسول کی اطاعت کرو، وہ اولی الامر منکم، اور جو تم میں والی ہے، حکمران ہے، ان کی اطاعت کرو۔ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، اگر کسی چیز میں اختلاف ہو جائے، فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، تو اسے اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹاؤ۔ کیا کہا اس کو آگے؟ ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الاخر، اگر تم اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہو، تو اختلافات کا حل کتاب و سنت کی روشنی میں تلاش کرو، اختلافات کو اپنے اپنے مسلکی اور اپنے اپنے مذہبی جو امام اور پیشوا ہم نے بنا لیے ہیں، ان کے پاس اس کا حل نہیں نکلے گا، اس اختلاف کا حل کتاب و سنت میں ملے گا۔ اگر تم اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہو، تو پھر تم اسی کی طرف رجوع کرو، اسی کی طرف پلٹو۔ پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے
ان لوگوں کے تعلق سے کہا جو سود کھاتے ہیں. ان لوگوں کو کہا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین. سورہ بقرہ آیت نمبر 278 کے اندر اللہ نے فرمایا اے لوگوں جو ایمان لے آئے ہو, اے لوگوں جو ایمان لے آئے ہو, اتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو. ایمان والوں کو ہی کہا جا رہا ہے ڈرنے کے لیے, اتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو. وذروا ما بقی من الربا, جو سود بچا ہوا ہے اس کو چھوڑ دو, جب تک کھا چکے کھا چکے, آگے مت کھاؤ, چھوڑ دو اس کو, جتنا بھی ہے وہ سب کچھ چھوڑ دو. ہم کیا چاہتے ہیں کسی طرح کوئی راستہ نکل جائے. ہمارے اوپر جتنے بھی طریقے سے آج دنیا کے اندر سود کی لعنت بڑھتی جا رہی ہے, اور یہ سود ہمارے اطراف سے جال بڑا پھیلایا ہوا ہے, اور ہر طریقے سے زندگی کے ہر شعبے میں ہمارے پاس سود داخل ہو چکا ہے. بیماری میں لے لیں, لو ہیلتھ لون کے طور پر داخل ہو چکا ہے, ہوم لون کے طور پر داخل ہو چکا ہے, گولڈ لون کے طور پر داخل ہو چکا ہے, ہر الگ الگ راستوں سے ہمارے درمیان لون کے شکل میں یہ سود آ چکا ہے. وَذَرُوا مَا بَقِيَ مِنَ الرِّبَا, سود سے بچو, ان کنتم مؤمنین, اگر تم مومن ہو. مومن کہتے ہو اپنے آپ کو تو سود چھوڑ دو, اگر مومن ہو تو سود چھوڑ دو, اگر مومن نہیں ہو تو پھر اللہ سے ڈر, اللہ سے لڑنے کے لیے تیار ہو جاؤ. فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ. گویا کہ سود کھانا اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کرنا ہے. صحابہ اکرام نے شراب حرام ہوئی تو گلے کے اندر ہاتھ ڈال کر اس کو نکال دیا تھا, قے کر کے نکال دیا تھا کہ یہ حرام چیز ہے, ہمارے پیٹ میں نہیں جانا ہے, حرام ہمارے ہاتھوں میں ہے, ہم اسے حلال بنانے کی فکر میں لگے ہوئے ہیں. مختلف لوگوں سے, مختلف علماء سے, مختلف مذہب فکر کے لوگوں کے پاس جا جا کر ہم فتوے پوچھتے ہیں کہ اس کو کیسے حلال بنایا جائے. یہ ہمارے ایمان ہے. آج ہم ایسے مومن ہیں. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے آج ان لوگوں کو, بالخصوص ان مسلمانوں کو جو کمزور دل ہیں, کم ہمت ہیں, وہ اور اپنے آپ کو پھر بھی ایمان والے کہتے ہیں, انہیں جان لینا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مشرکین نے ایک جماعت تیار کی اور جنگ کے لیے ایک فوج تیار کی اور مسلمانوں کے پاس کہلا بھیجا ان الناس قد جمعوا لکم فاخشوہم, لوگوں نے تمہارے لیے تیاری کر رکھی ہے, لوگ تمہارے لیے ہتھیار جمع کر لیے ہیں, سب مل گئے ہیں, گیدرنگ کر رہے ہیں, سارے لوگ جمع ہو چکے ہیں, فاخشوہم, تم ان سے ڈرو. آج بھی یہی ہے. آج اقلیتوں کو ڈرایا جا رہا ہے, مسلمانوں کو جگہ جگہ مارا جا رہا ہے, نشانہ بنایا جا رہا ہے, لیکن یہ ساری چیزیں اہل ایمان کو کمزور نہیں کرتی ہے, بلکہ ان کے ایمان میں مزید اضافہ کرتی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا فزادہم ایمانا, ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل, اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے اللہ کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے. پھر آگے اللہ تبارک و تعالی نے اسی آیت کے بعد فرمایا انما ذلکم الشیطان یخوف اولیاءہ, یہ وہ شیطان ہے جو اپنے دوستوں کے ذریعے سے تم کو ڈراتا ہے, تمہیں ڈراتا ہے یہ شیطان. فلا تخافوہم, ان لوگوں سے نہ ڈرو, وخافونی, مجھ سے ڈرو, ان کنتم مؤمنین, اگر تم مومن ہو تو اللہ سے ڈرو, اللہ کے علاوہ کسی اور سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. پھر اس کے بعد سورہ انفال کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے آیت نمبر 1, 2, 3, 4 چار آیتوں کے اندر لگاتار اللہ تبارک و تعالی نے اہل ایمان کے تقاضے بتلائے. جیسے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا فاتقوا اللہ واصلحوا ذات بینکم واطیعوا اللہ ورسولہ ان کنتم مؤمنین, پہلی آیت میں تین الگ تقاضے بتلائے گئے کہ تم اللہ سے ڈرو اور آپس میں رشتہ داریوں کو جوڑ کر رکھو, رشتہ ناتوں کی اصلاح کرتے رہو, اور واطیعوا اللہ ورسولہ, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو, ان کنتم مؤمنین, اگر تم مومن ہو. ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ سے ڈرا جائے, ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ رشتوں کو جوڑ کر رکھا جائے, رشتوں کو ٹوٹنے سے بچایا جائے, ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی جائے. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت نمبر 2, 3, اور 4 کے اندر اہل ایمان کس کو کہتے ہیں, کون صحیح معنوں میں مومن ہے, ان کا اللہ نے تذکرہ کیا. کہا انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم آیاته زادتهم ایمانا وعلى ربهم يتوکلون. کہا اللہ تبارک و تعالی نے مومن تو یقیناً وہی لوگ ہیں
جن کے سامنے جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل کانپ اٹھتے ہیں، لرز جاتے ہیں. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ، اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیتیں ان کے سامنے تلاوت کی جاتی ہیں، زَادَتْهُمْ ایمَانًا، ان کا ایمان بڑھنے لگتا ہے. وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اور اپنے رب ہی پر بھروسہ کرتے ہیں. الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، یہی وہ لوگ ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، یہی وہ لوگ ہیں جو کچھ ہم نے انہیں روزی دے رکھی ہے اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں. اولئک هم المؤمنون حقا، یہی سچے مومن ہیں، یہی وہ سچے مومن ہیں. لہم درجات عند ربهم، جن کے لیے بلند درجات ہیں اللہ رب العالمین کے پاس. مغفرت ہے، ومغفرت ورزق قریب، مغفرت ہے اور پاکیزہ روزی یعنی جنت اللہ تبارک و تعالی نے ان کے لیے تیار کر رکھی ہے. اس دوسری آیت کے اندر تین صفات بتلائی گئی. سب سے پہلے تو یہ کہا گیا کہ جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل لرز جاتے ہیں، کانپ اٹھتے ہیں. سوچ کر دیکھیں، جب ہمارے سامنے اللہ کا نام آتا ہے، یا اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذابات کا تذکرہ ہوتا ہے، یا پچھلی قوموں کے عذابات کا تذکرہ ہوتا ہے، کیا ہماری دلی کیفیت ویسی ہوتی ہے جیسے صحابہ اکرام کی ہوا کرتی تھی؟ ان کے دل لرز جاتے تھے، کانپ جاتے تھے. انہی لوگوں کے تعلق سے اللہ نے کہا یہ سچے مومن ہیں. آج ہمارا کیا حال ہے؟ سورہ زمر آیت نمبر 45 کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ، وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ، وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ. ہمارا حال اس آیت کے اندر بتلایا گیا کہ جب ایک اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل بجھ جاتے ہیں جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ہیں، اور جب اللہ کے علاوہ دیگر کا ذکر کیا جاتا ہے تو خوشی سے جھوم اٹھتے ہیں. آج ہمارے سامنے اگر قرآن کی تلاوت کی جائے، یا قرآن جو نا ریکارڈنگ اگر لگائی جائے، یا ایسے قرآن یا اذکار کی بات اگر کی جائے، تو ہم وہاں اس محفل سے بور ہو جاتے ہیں، وہاں سے اٹھ کر جانا چاہتے ہیں، اس مجلس میں ہم بیٹھنا نہیں چاہتے ہیں، بلکہ ہم ایسی مجلسوں میں جانا چاہتے ہیں جہاں طرب ہو، جہاں میوزک ہو، جہاں ناچ گانا ہو، جہاں ڈانس ہو، ایسی محفلیں پسند آتی ہے. بلکہ وہ لوگ نعوذ باللہ من ذالک جو رمضان کے علاوہ دیگر دنوں میں گانے سنتے ہیں، اور رمضان میں قرآن سننے کے بجائے قوالیاں سنتے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ یہ قوالی اسلام میں ہے، حالانکہ قوالیوں کا اسلام میں کوئی عمل دخل نہیں ہے، قوالی اسلام میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے، اور وہ قوالیاں بھی بالکل ہوں بہو گانے بجانے کے دھن درج پر ہوتی ہے، اس کے باوجود بھی اسے سنا جاتا ہے روزے کی حالت میں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پکے مومن ہیں، یہ پکے مسلمان ہیں، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے شہدائی ہیں اور محبت کے دمدار ہیں، ایسے ہم مسلمان ہیں. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، جب قرآن کی آیت پڑھی جاتی ہے تو ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. ہمارا یہ حال ہے کہ ہم قرآن کو چھونا نہیں چاہتے ہیں، قرآن کو سمجھنا نہیں چاہتے ہیں، قرآن کو پڑھنا نہیں چاہتے ہیں، قرآن کو تبرک کے طور پر ہم اوپر رکھ دیتے ہیں، یا دکانوں میں غلے کے اندر رکھتے ہیں، یا ایسے چور لوگوں کو لا کر غلے پر دعا پڑھوانے لگواتے ہیں تاکہ ان سے برکت حاصل کی جا سکے. ارے ایمان بڑھاؤ قرآن پڑھا کر، ایمان بڑھاؤ، برکت اس کے اندر ہے، پڑھنے کے اندر ہے، پڑھانے سے زیادہ پڑھنے کے اندر ہے، اس کو خود پڑھا کرو. پھر اس کے بعد وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اپنے رب ہی پر بھروسہ کرتے ہیں. ہمارا کیا حال ہے؟ بیمار ہوئے تو دھاگا باندھ لیے، گاڑیوں کو لیمبو اور مرچی لگا لیے، اور نہ جانے کیا کیا ہم ایسے حرکتیں کرتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ ان چھوٹی چھوٹی اور حقیر اور گھٹیا چیزوں پر ہم بھروسہ کرتے ہیں کہ یہ چیزیں ہمیں مصیبتوں سے روکنے والی ہے، یہ چیزیں ہمیں بلاؤں سے روکنے والی ہے، یہ چیزیں ہمیں ہمارے کاروبار میں برکت دینے والی ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ مومن تو وہ ہے جو اللہ کی ذات پر بھروسہ کرنے والے ہیں. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ مومنون، جو مومنوں کے بارے میں ہی پوری سورت نازل کر دی، جس کے شروع کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنوں کے صفات بیان کیے. قد افلح المؤمنون، یقیناً وہ مومن کامیاب ہو گئے، فلاح پا گئے. الذین هم فی صلاتهم خاشعون، جب وہ نماز پڑھتے ہیں تو خشوع و خضوع کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، ایسا نہیں پانچ منٹ کے لیے مسجد میں آئے، دو چار ٹھونگے مار لیے اور چلے گئے. الذین هم فی صلاتهم خاشعون، ڈرتے ہوئے کہیں آخری نماز نہ ہو جائے. والذین هم عن اللغو معرضون، لغویات سے بچتے ہیں، چاہے وہ لغویات گفتار میں ہوں، چاہے وہ لغویات کردار میں ہوں، چاہے وہ لغویات مجلسوں میں ہوں، چاہے وہ لغویات سوشل میڈیا پر ہو، ایسے تمام لغویات سے بچنے والے مؤمنین ہیں. لیکن ہم کتنا وقت ہمارا ان بیکار کی چیزوں میں لگا بیٹھتے ہیں. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، والذین هم للزکاۃ فاعلون، زکاۃ ادا کرتے ہیں اگر استطاعت رکھتے ہیں،
اور والذین ہم لی فروجہم حافظون, اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو مجھے ضمانت دے گا, زبان کی ضمانت کی اور مجھے شرمگاہ کی ضمانت کی, میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں. اور آگے اس آیت کے اندر, آیت اسی سورت کی آٹھویں آیت کے اندر کہا گیا, والذین ہم لی اماناتہم و عہدہم راعون, کہ وہ لوگ اپنی امانتوں کا اور وعدوں کا خیال رکھتے ہیں, پاسداری کرتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کو دوسرے الفاظ میں کہا, لا ایمان لمن لا امانت له, اس شخص کا کوئی ایمان نہیں جس کے پاس امانت داری نہ ہو, دھوکہ کرتا ہو, خیانت کرتا ہو, وہ مومن نہیں ہے. اور لا دین لمن لا عہد له, جو وعدہ خلافی کرتا ہے اس کا کوئی دین نہیں, وہ بے دین آدمی ہے. آئیے, یہ تو قرآن سے چند میں نے, ویسے تو سارا قرآن بھرا پڑا ہوا ہے, چند میں نے تقاضے یہاں پر پیش کیے. اب احادیث کی روشنی میں دیکھتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کس شخص کو مومن کہا اور کس شخص کو مومن نہیں کہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے, من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت, جو اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ بھلی بات کرے یا خاموش رہے. زبان کی حفاظت کے طور پر زبان کی حفاظت کو ایمان کا تقاضا قرار دیا گیا. ہماری زبانیں کہاں کہاں چلتی ہیں, غیبت کرتی ہیں, چغلیاں کرتی ہیں, گالی گلوچ کرتی ہے, لوگوں پر ظلم ڈھاتی ہے, دباؤ ڈالتی ہے, ہم کیسے کیسے لوگوں کو اپنی زبان سے تکلیف پہنچاتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کامل مسلمان اس شخص کو قرار دیا, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی, پکا مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور جس کے ہاتھ سے دیگر مسلمان محفوظ رہیں. لیکن نہ ہمارے ہاتھ سے کوئی محفوظ ہے, نہ ہماری زبان سے کوئی محفوظ ہے. اور پھر آگے کہا گیا, من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم جارہ, کہ جو اللہ یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ پڑوسی کے ساتھ اس نے سلوک کرے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کو صحیح بخاری کی دوسری حدیث کے اندر کہا, واللہ لا یؤمن واللہ لا یؤمن واللہ لا یؤمن الذی لا یؤمن جارہ بوائقہ, اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہو سکتا, اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہو سکتا, اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہو سکتا جس کی تکلیف سے اس کے پڑوسی محفوظ نہ ہو. ہم ہمارے گھر میں بجا رہے ہیں, آپ کو کیا تکلیف ہے؟ ہمارے گھر میں شادی ہے, سارے محلے کو ہم پریشان کریں گے, جہاں تک ہماری بارات جائے گی سارے لوگوں کی نیندیں اڑا دیں گے, چاہے وہاں کمزور رہو, پیشنٹ رہو, بچے رہو, جیسے بھی رہو, ہم سب کی نیند خراب کریں گے. فجر تک یہی ہمارا حال رہے گا, ہم پھر بھی مومن ہیں. اس کے باوجود بھی ہم ایمان کے دعوے دار ہیں. صرف مولانا سے نکاح پڑھوا لیا, مسجد میں نکاح پڑھوا لیا, اور اس کے بعد ساری رات اسی فحاشی کے اندر ہم مروث رہے, اس کے باوجود پھر بھی ہم دعوے دار ہیں کہ ہم مومن ہیں. یہ پڑوسیوں کو ہم تکلیف دیتے ہیں. پھر اس کے بعد کہا گیا, من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیصل رحمہ, جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ رشتوں کو جوڑ کر رکھے. رشتوں کو توڑنا آج ہماری عادت بن گئی ہے, معمولی معمولی بات پر رشتے توڑ لینا, رشتے ناتوں کو توڑ دینا. یہ رشتے ناتے ہم نے نہیں بنائے ہیں, یہ اللہ نے بنائے ہیں, اس رشتوں کو جوڑ کر رکھنا ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ جس نے مجھے تجھ سے جوڑ کر رکھا میں اسے تجھ سے جوڑ کر رکھوں گا, اور جس نے تجھ سے کاٹ دیا میں اسے کاٹ کر رکھ دوں گا. اس کے باوجود ہم معمولی معمولی باتوں پر, اور بالخصوص مال و دولت کے نام پر, ہم بہت سے رشتوں کو توڑ بیٹھتے ہیں. اور اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا یؤمن احدکم حتی کن احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین, اللہ کی قسم وہ آدمی مومن نہیں ہو سکتا جس کے نزدیک میں اس کی اولاد سے, اس کے ماں باپ سے اور تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. اللہ کے رسول کی محبت کے سامنے ساری محبتیں ہٹا دینا چاہیے, تبھی ایک آدمی صحیح معنوں میں مومن ہو سکتا ہے. یہ محبت کا تقاضا کیا ہے؟ نبی کی اطاعت ہے. ہم محبت کے لیے ہم جلسے کریں, جلوس کریں, جشن منائیں, اس کے باوجود ہم نبی کی مخالفت کریں, تو پھر یہ کیسی محبت ہے؟ یہ کیسی محبت ہے؟ یہ جھوٹی محبت ہے, اور جھوٹی محبت کے دعوے ہیں. اور اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ, صحیح بخاری کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وہ آدمی مومن نہیں ہو سکتا یہاں تک کہ, آدمی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا یہاں تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے وہی چیز پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. اپنے لیے پسند کرتا ہے, اپنے لیے ہم غیبت پسند نہیں کرتے ہیں, اپنے لیے ہم الزام تراشی پسند نہیں کرتے ہیں, اپنے لیے ہم ظلم پسند نہیں کرتے ہیں, اپنے لیے ہم ناجائز مال پسند نہیں کرتے ہیں, پھر دوسروں کے لیے کیوں پسند کرتے ہیں؟ دوسروں کی غیبت کیوں کرتے ہیں؟ ہم اپنی بے عزتی برداشت نہیں کرتے ہیں, دوسروں کی بے عزتی کیوں کرتے ہیں؟ ہم اپنے لیے کیا کچھ نہیں چاہتے ہیں, لیکن وہی چیز دوسروں کے لیے کیوں نہیں چاہتے ہیں؟ ایمان کی علامت یہ ہے کہ آپ دوسروں کے لیے وہ چاہیں جو اپنے لیے چاہتے ہیں. اور اسی طرح
صدقہ و خیرات کے معاملے میں اگر لے لیا جائے تو ہم کتنے برانڈیڈ برانڈیڈ چیزوں کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، کوالٹی کے نام پر مہنگی مہنگی چیزیں خرید لیتے ہیں، جبکہ اسی چیزوں کے اندر اتنی ہی قیمت میں اس سے کئی زیادہ کئی لوگوں کے جائز ضروریات کی تکمیل ہو سکتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کے تعلق سے کہا جس کا پڑوسی بھوکا رہے وہ مومن نہیں ہو سکتا، لیس المؤمن الذی یشبع، وہ آدمی مومن نہیں ہو سکتا جو پیٹ بھر کر کھائے۔ ہمارا کیا حال ہے؟ ہم ڈکار پر ڈکار ہمیں روکتی ہے کہ بھائی بس کر، بہت زیادہ ہو گیا، اس کے باوجود ہمارے پاس کول ڈرنکس موجود ہے، نہیں ہضم کرنے کے لیے ہمارے پاس ہاضمہ موجود ہے، ہاضمے کا علاج ہمارے پاس موجود ہے، ہم کھاتے ہی کھاتے چلے جاتے ہیں، جبکہ اسی قیمت میں، اتنی ہی قیمت میں ہم کئی بھوکوں کے بھوک مٹا سکتے ہیں، ہم کئی ایسے لوگوں کو جو کھانے کھانے کو، دانے دانے کو ترستے ہیں، ایسے لوگوں کا ہم ان کا مداوا کر سکتے ہیں، ان کی مدد کر سکتے ہیں، لیکن ہم نہیں کرنا چاہتے ہیں، پھر بھی ہم مومن ہیں، پھر بھی اس کے باوجود ہم دعوے دار ہیں کہ ہم مومن ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لیس المؤمن الذی یشبع وجاره جائع وهو یعلم، وہ آدمی مومن نہیں ہو سکتا جو پیٹ بھر کر کھائے، سراب ہو جائے، جبکہ اس کا پڑوسی بھوکا ہے، وہ جانتا ہے کہ پڑوسی بھوکا ہے، ارے ہمیشہ ایسے ہی مانگتے رہتے ہیں، ان کو کیا دیں گے؟ بچائے گا، سڑ جائے گا، اس کے بعد لے جا کر کچرے دان میں ڈالیں گے، لیکن کسی کو دینا گوارا نہیں کریں گے، نہ تازہ دیں گے نہ باسی دیں گے، بلکہ اس کو پھینکنا ہی گوارا کر لیں گے۔ تو یہ آج ہمارے ایمان کی علامت بن چکی ہے۔ اور پھر اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذی، ترمذی کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ آدمی مومن نہیں ہو سکتا جو تانا دے۔ تانا کس کو کہتے ہیں؟ جسے ہم ہماری زبان میں کہتے ہیں شال میں لپیٹ کر مارنا، ہم شال میں لپیٹ کر مارنے کو بڑا فخری انداز سمجھتے ہیں، میں نے ایسا بولا، میں ویسا کیا، ایسا لپیٹ کر مارا، لپیٹ کر مارا، یہ مومن کی علامت نہیں ہے۔ لیس المؤمن بالطعان، تانا دینے والا مومن نہیں ہو سکتا، وللعان، لعنت کرنے والا، تجھ پر اللہ کی لعنت ہو، فلاں پر اللہ کی لعنت ہو، ایسا کر، لعنت کی عام اگر زبان پر آ جائے، حالانکہ لعنت یہ ہے کہ کسی فرد واحد پر لعنت نہیں کی جاتی ہے، بلکہ جو گنہگاروں کا ایک پوری جماعت پر، جیسے جھوٹے ہیں تو جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہو، دھوکہ دینے والے ہیں تو دھوکہ دینے والوں پر اللہ کی لعنت ہو، لیکن کسی ایک شخص کو ٹارگٹ کر کے ہم اس شخص پر لعنت نہیں کر سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وللفاحش وللبذی، فاحش گفتار میں، آنکھوں میں فحش، کانوں میں فحش، کردار میں فحش، چال چلن میں فحش، مومن ایسا نہیں ہو سکتا۔ وللبذی، جس کی گفتار میں زبان سے کوئی ایسی بات نہیں نکلی کہ بس، بہت سے لوگ پناہ مانگتے ہیں، بھائی اس کی زبان کو کون لگو، اس سے تو اچھا ہے کہ دور رہو، تو یہ وللبذی، مومن ایسا نہیں ہوتا ہے جو فحش گفتار کرے، جب بات کرے تو گالی دے وہ مومن نہیں ہو سکتا ہے، جب بات کرے تو غصہ کرے، جھڑکی دے، گالی گلوچ کرے، وہ مومن نہیں ہو سکتا ہے۔ مومن نہ تانا دینے والا ہے، نہ لعنت کرنے والا ہے، نہ گفتار میں، نہ کردار میں اس کے کوئی فحش چیزیں ہیں، یا اور اس طرح کے بہت سے عملی تقاضے ہیں جنہیں ہمیں کرنے کی ضرورت ہے، تبھی ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی مومن کہلانے کے لائق ہے، ورنہ ہم مومن کہلانے کے لائق نہیں رہ سکتے، اور اللہ کی مدد ہمارے ساتھ شامل حال نہیں ہو سکتی۔ اور جب تک ہم نمازوں کی پابندی نہ کریں، حرام کو نہ چھوڑیں، رشتوں کو نہ جوڑیں، تب تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصرت و مدد ہمارے ساتھ شامل حال نہیں رہ سکتی۔ ہمیں اللہ کی مدد چاہیے ایسے پرفتن دور میں، جہاں ہمیں ذلیل کیا جا رہا ہے، ہمیں رسوا کیا جا رہا ہے، رسوائی ہم پر چھا جا رہی ہے، اس کے باوجود ہم ہوش کے ناخن نہیں لیتے ہیں، اس کے باوجود ہم ایمان نہیں لاتے ہیں، اس کے باوجود ہم ایمان کے دعوے دار ہونے کے باوجود ہم ایمان کے عملی تقاضوں کو پورا نہیں کرتے ہیں، تو پھر اللہ کی مدد کہاں سے آئے گی؟ مومنوں، اپنے آپ کو پکا مومن بناؤ، کامل مومن بناؤ، تبھی اللہ کی مدد شامل حال ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے کہنے والے کو کہنے سے زیادہ اور سننے والوں کو سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔